अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका दोस्त जाबिर अफसर। आप देख रहे हैं जे फॉर यू। तो फ्रेंड्स, आज हम कानून में लॉ में एक जनरल मसले पे डिस्कस करेंगे कि कानून कितनी किस्म के होते हैं, या कानून की कितनी इकसाम्स होती है, या कानून के कितने नाम हैं। उसके बाद हम दफ़ा और आर्टिकल में फ़र्क, लोकल एंड स्पेशल लॉ में फ़र्क, इन दोनों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ कि कानून कितने किस्म के होते हैं। तो फ्रेंड्स, कानून तीन किस्म के होते हैं। सबसे पहला है एक्ट, दूसरे नंबर पर ऑर्डिनेंस, तीसरे नंबर पर ऑर्डर। तो सबसे पहले हम एक्ट पर डिस्कस करते हैं कि एक्ट क्या होता है। एक प्रॉपर कानून साजी के तहत जो कानून बनाया जाता है उसे एक्ट कहते हैं। एक्ट की भी आगे दो किस्में हैं, वफाक की सतह पे एक्ट और सूबाई सतह पे एक्ट। जो वफाकी सतह पर एक्ट तैयार किया जाता है या कानून बनाया जाता है, सबसे पहले एक कानूनी मसवदा तैयार किया जाता है या कानूनी बिल तैयार की जाती है, जो पार्लियामेंट कौमी असम्बली में पेश करके उससे सबके सामने पढ़ा जाता है और तमाम अरकान उस पर इज़हार ख्याल करते हैं कि ये कानून नाफिज होना चाहिए कि नहीं। अगर वहाँ से इसे अक्सरियत हासिल हो जाए, पास हो जाए, तो ये सेनेट में चला जाता है। सेनेट में भी यही तरीक़ाकार है कि वहाँ भी इसे पढ़ के सुनाया जाता है और तमाम अरकान की राय ली जाती है। उसके बाद अगर वहाँ से भी इसे अक्सरियत हासिल हो जाए तो ये एक कानून बन जाता है। लेकिन इसका नफाज तब होता है कि ये जब वहाँ से पास होकर सदर पाकिस्तान के पास चला जाता है, और अगर वो इसे ओके कर दे तो इसका पूरे मुल्क में नफाज हो जाता है। क्योंकि ये वफाकी सतह पर बनाया जाता है तो ये पूरे मुल्क में नाफिजुल अमल होता है। इसी तरह सूबाई सतह पर जो एक्ट या कानून बनाया जाता है उसका भी कानूनी मसवदा या कानूनी बिल तैयार करके सूबाई असम्बली में पेश की जाती है। वहाँ से अगर इसे अक्सरियत हासिल हो जाए, पास हो जाए, तो ये गवर्नर के पास भेज दी जाती है उसी सूबे के, और अगर वो इसे ओके कर दे तो वो जहाँ पर ये मसौदा पेश किया गया है, ये बिल पेश की गई है जिस सूबाई असम्बली में, उस सूबे में ये नाफिजुल अमल हो जाता है। तो फ्रेंड्स, एक्ट के बारे में पता चल गया कि एक्ट क्या होता है। एक्ट की दो इकसाम है, एक वफाकी सतह पर होता है, एक सूबाई सतह पर। वफाकी सतह पर जो एक्ट होता है उससे बनाने के लिए, वो कानून बनाने के लिए एक कानूनी मसवदा तैयार करके पार्लियामेंट में पेश किया जाता है। वहाँ से अगर उसे अक्सरियत हासिल हो जाए तो वो सेनेट में भेज दिया जाता है। सेनेट से भी अगर उसे अक्सरियत हासिल हो जाए तो वो सदर के पास चला जाता है। सदर उसको ओके कर दे, दस्तखत कर दे, तो ये वफाक की सतह पर एक कानून बन जाता है और लागू हो जाता है। इसी तरह सूबाई असम्बली में भी अगर कोई एक्ट या कोई कानून बनाने की ज़रूरत हो तो एक कानूनी मसवदा सूबाई असम्बली में पेश करके उसे वहाँ से अक्सरियत हासिल हो जाए तो वो गवर्नर के पास भेज दिया जाता है। अगर गवर्नर उसे ओके कर दे तो ये सूबे की सतह पर एक कानून बन जाता है। और इसे मनसूख करने के लिए भी सेम यही तरीका है कि एक बिल, एक मसवदा तैयार करके पार्लियामेंट में पेश किया जाता है और वहाँ पर इससे राय ली जाती है कि ये कानून ख़त्म किया जाए। अगर इसे अक्सरियत हासिल हो जाए तो ये सेनेट में चला जाता है। सेनेट में इसे अक्सरियत हासिल हो जाए तो सदर के पास चला जाता है। सदर इसे ओके कर दे तो ये कानून मनसूख हो जाता है। इसी तरह सूबाई असम्बली वाला भी, सूबाई असम्बली में एक बिल तैयार करके पेश की जाती है। अगर वहाँ से उसे अक्सरियत हासिल हो जाए तो ये गवर्नर के पास भेज दी जाती है। गवर्नर इसे ओके कर दे तो ये कानून जो सूबाई सतह पर बनता है वो मनसूख हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगला कानून है ऑर्डिनेंस। ऑर्डिनेंस क्या होता है? जब कौमी असम्बली का इजलास ना हो रहा हो और मुल्क में किसी कानून साजी की फ़ौरन ज़रूरत पड़ जाए
تو ملک کے سربراہ یا صدر کو اختیار حاصل ہے کہ وہ ملک میں کوئی قانون نافذ کر دے یا قانون لاگو کر دے، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ آرڈیننس۔ آرڈیننس کی بھی دو اقسام ہیں، ایک وفاقی سطح پر، ایک صوبائی سطح پر۔ وفاقی سطح پر جو آرڈیننس ہے یہ 120 دن تک لاگو رہتا ہے، یہ صدر جاری کرتا ہے، لیکن 120 دن کے اندر اندر اسے دوبارہ قومی اسمبلی میں پیش کر کے، جب قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہو تو اسے پیش کر کے پاس کروایا جاتا ہے، اس کے بعد سینٹ میں سے پاس کروایا جاتا ہے، پھر صدر کے پاس اس کو بھیج دیا جاتا ہے۔ اگر وہ دستخط کر دے تو یہ ایک قانون بن جاتا ہے، لیکن اس کا نام آرڈیننس ہی رہتا ہے۔ اگر یہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے ریجیکٹ ہو جائے تو یہ منسوخ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح صوبائی اسمبلی میں جب اجلاس نہ ہو رہا ہو اور صوبے میں کسی قانون کی ضرورت پڑ جائے تو گورنر کو اختیار حاصل ہے کہ وہ کوئی قانون لاگو کر دے یا نفاذ کر دے، تو وہ نافذ ہو جاتا ہے اور اسے 90 دن کے اندر اندر دوبارہ صوبائی اسمبلی سے جب اس کا اجلاس ہو رہا ہو تو پاس کروانا لازمی ہوتا ہے، اور اس کے بعد گورنر کے پاس بھیج دیا جاتا ہے۔ گورنر اسے اوکے کرتا ہے تو یہ قانون بن جاتا ہے، لیکن اس کا نام بھی آرڈیننس ہی رہتا ہے۔ اگر یہ صوبائی اسمبلی سے ریجیکٹ ہو جائے تو یہ منسوخ ہو جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر آ جاتا ہے آرڈر۔ آرڈر بھی ایک قانون کا نام ہے۔ آرڈر کیسے کہتے ہیں؟ جب ملک میں قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلیوں کا وجود ہو ہی نہیں اور کسی قانون سازی کی ضرورت پڑ جائے تو ملک کا سربراہ یا گورنر اگر کوئی قانون نافذ کر دے تو اسے آرڈر کہتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ملک میں اسمبلیاں کن وجوہات پر نہیں ہوتی، وجود میں نہیں ہوتی، تو وہ جب مارشل لا لگا ہو یا اسمبلیاں تعلیل ہو گئی ہوں تو اس وقت کسی قانون سازی کی ضرورت پڑ جائے تو جو قانون نافذ کیا جاتا ہے صدر کی طرف سے یا گورنر کی طرف سے اسے آرڈر کہتے ہیں۔ یہ بھی دو قسم کا ہوتا ہے، ایک وفاق کی سطح پر، ایک صوبائی سطح پر۔ وفاق کی سطح پر جو ہوتا ہے اسے صدر لاگو کرتا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے جب یہ لاگو ہوتا ہے تو قومی اسمبلیوں کا وجود نہیں ہوتا، لیکن جب قومی اسمبلی کا وجود ہو جائے تو اس سے وہاں سے پاس کروا کر، سینٹ سے پاس کروا کے صدر کے پاس بھیج دیا جاتا ہے، تو یہ ایک پراپر قانون بن جاتا ہے۔ اسی طرح صوبائی اسمبلی کی جب وجود میں آ جائیں تو صوبے کی سطح پر جو قانون لاگو ہوتا ہے اسے صوبائی اسمبلی سے پاس کروا کے، گورنر سے پاس کروا کے اسے پورے صوبے میں نافذ کر دیا جاتا ہے۔ یہ منسوخ بھی سیم دوسرے قوانین کی طرح کیا جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں دفعہ اور آرٹیکل میں کیا فرق ہے، تو سب سے پہلے دفعہ کو دیکھ لیں۔ ایکٹ اور آرڈیننس کی جو جزیں ہوتی ہیں ان کو دفعہ کہتے ہیں۔ جیسے پی پی سی ایک ایکٹ ہے، اس میں دفعہ جز 1 ہے، جز 2 ہے، اس طرح 511 تک جاتی ہیں، تو یہ ان کو دفعہ کہتے ہیں۔ جو ہیڈ لائنز ہوتی ہیں ان کو دفعہ کہتے ہیں۔ آرٹیکل کسے کہتے ہیں؟ آرڈر ایک قانون ہے۔ آرڈر اور آئین کی جو جز ہوتی ہیں، جزز ہوتی ہیں، ان کو آرٹیکل کہتے ہیں۔ تو دفعہ اور آرٹیکل میں فرق پتہ چل گیا۔ تو آئیے فرینڈس اب چلتے ہیں لوکل اینڈ اسپیشل لا کی طرف۔ لوکل اینڈ اسپیشل لا کیا ہوتا ہے؟ لوکل لا سب سے پہلے یہ دیکھ لیں، جب کوئی قانون کسی خاص علاقے یا مقام کے لیے بنایا جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ لوکل لا۔ مثال کے طور پر دیکھ لیں کہ چھاؤنی ایکٹ ایک ایسا قانون ہے جو کسی چھاؤنی کے لیے بنایا جاتا ہے اور اسی چھاؤنی کے اندر اس کا نفاذ ہوتا ہے، اس سے باہر وہ نافذ العمل نہیں ہوتا، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ لوکل لا۔ اب آتے ہیں اسپیشل لا کی طرف۔ اسپیشل لا وہ قانون ہے جو کسی خاص چیز یا کسی خاص شے کے بارے میں بنایا جائے، اسے کیا کہتے ہیں؟ اسپیشل لا۔ مثال دیکھ لیں کہ انسداد دہشت گردی ایکٹ، اسلحہ ایکٹ یا پولیس آرڈر، یہ جو قانون ہیں یہ اپنی خاص مخصوص چیز کے لیے بنائے گئے ہیں۔
اسلحہ ایکٹ جو ہے وہ اسلحے کے متعلق ہے کہ لائسنس کیسے حاصل کرنا ہے، اسلحہ کیسے قبضے میں رکھنا ہے، اگر کوئی ناجائز رکھتا ہے تو اس پر کیا سزا ہے، یہ اسلحے کے متعلق ہے۔ اسی طرح پولیس آرڈر ہے، یہ پولیس کے متعلق ہے، دوسرا دہشت گردی کے متعلق ہے۔ تو یہ کیا ہے، ایک خاص چیز کے بارے میں بنایا گیا ہے، تو اسے کیا کہتے ہیں، اسپیشل لا۔ تو فرینڈز، آج ہم نے تین مختلف ٹاپکس کو ڈسکس کیا ہے۔ پہلا ہے ایکٹ، آرڈر اور آرڈیننس، یہ کیا ہوتے ہیں، اس کے بعد دفعہ اور آرٹیکل کو سمجھا ہے، اس کے بعد جو ہے لوکل اینڈ اسپیشل لا کے بارے میں پڑھا ہے۔ تو فرینڈز، میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دینا۔ تو فرینڈز، اگلی ویڈیو کو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔